बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। ज़ाहिरीन मोहतरम खादिम ज़ाहिरीन साले रज़ा करबलाई आज की एक अहम वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन। सलाम कीजिए सबसे पहले सामने मेरे मौला का हरम, मेरे मौला के ज़री है, अमीरुल मोमिनीन है। और जहाँ से मैंने इस वीडियो का आगाज़ किया है वो बाबुर रज़ा बाबू साह, मेरे दाएं तरफ शार इमाम ज़ैनुल आबिदीन है और शार तूसी है, और मेरे बाएं तरफ शार इमाम सादिक है और शार रसूल है। आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि वो तमाम ज़ायरीन जो नजफ़ में होटल नहीं पाते, अरबईन पे आशूर पे उनको होटल्स नहीं मिल पाते, वो क्या करें। वो होटल के बग़ैर क्या वो मौला अमीरुल मोमिनीन के शहर में बिल्कुल ही लावारिस और लाचार हैं। ये कैसे मुमकिन है कि जो कूफा के यतीम बच्चों का सहारा हों, तो क्या वो अपने मुहिब्बों का, अपने शियों को अकेला छोड़ देंगे? नहीं। हरम इमाम अमीरुल मोमिनीन की तरफ से वो तमाम ज़ायरीन के लिए कि जो होटल्स नहीं ले पाते या होटल्स नहीं ले सकते, उनके लिए एक सहन सैयदा उम्मुल बनीन सलामुल्लाहि अलैहा का इंतज़ाम किया गया है। बिल्कुल ही यहाँ से मैंने आपको बताया कि मेरे दाएं तरफ शार इमाम ज़ैनुल आबिदीन है और मेरे बाएं तरफ शार इमाम सादिक है। आइए आपको सहन सैयदा उम्मुल बनीन सलामुल्लाहि अलैहा दिखाता हूँ और तारुफ़ करवाता हूँ कि ये सहन कहाँ पे है। इस सहन में ज़ायरीन कराम बग़ैर किसी भी बिस्तर के आराम कर सकते हैं या नहीं। इस सहन में ज़ायरीन कराम सुकून से अपना दिन और रात गुजार सकते हैं या नहीं। सहन सैयदा उम्मुल बनीन इस्तराहत ज़ायरीन के आराम की जगह हरम अमीरुल मोमिनीन है। मौला कायनात का हरम है, पुरसुकून और जन्नत के मनाजिर हैं। मौला का एक फरमान कि मैंने अपने इरादों के टूटने से अपने रब को पहचाना। यकीनन कोई भी ज़ाहिर ऐसा नहीं है कि वो ये चाहता है कि उसको नजफ़ में होटल ना मिले। कोई भी ज़ाहिर ऐसा नहीं है कि जो चाहता है कि वो मुश्किल में रहे, वो ज़ेर आसमान गर्मी को बर्दाश्त करे। लेकिन कुछ सरकमस्टेंसेस ऐसे बन जाते हैं कि होटल्स की किल्लत आशूरा और अरबईन के दिनों में, कि जब ज़ायरीन लातादाद होते हैं, बेशुमार होते हैं और होटल्स कम पड़ जाते हैं, उस एतबार से उसको मलहूज़ आते रखते हुए हरम अमीरुल मोमिनीन की तरफ से ज़ायरीन मुहतरम के लिए बाब क़िबला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम सलाम कीजिए। अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तक़ीन अली इब्न अबी तालिब। अस्सलामु अलैकुम या अमीन अल्लाह फ़ी अर्ज़िही व हुज्जतहु अला इबादिही। आइए आपको जाए इस्तराहत सहन बीबी सैयदा उम्मुल बनीन की ज़ियारत करवा रहा हूँ और बताने जा रहा हूँ कि उस सहन में क्या ख़ास बात है। उस सहन में ज़ायरीन के लिए कौन सी सहूलियात मौजूद हैं। माशाअल्लाह। सहन सैयदा उम्मुल बनीन इस्तराहत ज़ायरीन के सुकून की जगह। यकीनन मेरे मौला का हरम ही ज़ायरीन के सुकून की जगह है, मगर देखिए कि यहाँ पर लोग आराम कर रहे हैं। ज़्यादा ऊंची नहीं बोल सकता, लेकिन सहन बीबी सैयदा उम्मुल बनीन, ये सामने सहन फ़ातिमिया का रास्ता है, मुज़ीफ़ अमीरुल मोमिनीन का रास्ता है। यहाँ पर पहले होटल्स हुआ करते थे, फिर हरम अमीरुल मोमिनीन की इंतज़ामिया ने, अतबे ने यहाँ पर इसको होटल्स को गिरा कर ख़ुद इस जगह को ऑन किया और यहाँ पर ज़ायरीन के लिए इस्तराहत का मकाम बनाया। ये देखिए वज़ू की जगह है यहाँ पर, इसके साथ पीने का पानी है ज़ायरीन कराम के लिए, और इसी के बिल्कुल साथ पीछे वॉशरूम्स हैं,
لوگ آرام کر رہے ہیں، اسی لیے میں ان کو زیادہ اونچی نہیں بول سکتا۔ آپ دیکھیے انتہائی خوبصورت مناظر ہیں۔ صحن بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ، بی بی سیدہ ام البنین۔ جگہ جگہ کچرے کے ڈبے لگائے گئے ہیں تاکہ زائرین کو مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اور یہ سامنے میرے مولا کا حرم، میرے مولا کا گنبد، میرے مولا کا مینار۔ السلام علیکم یا اخا رسول اللہ، سلام ہو رسول خدا کی جان پر، رسول خدا کے بھائی پر، رسول خدا کے وصی پر، رسول خدا کے جانشین پر۔ اور یہ دیکھیے یقیناً جو لوگ استراحت کرنے آتے ہیں ان کے لیے یہاں پر ضروری ہے کہ وہ اپنی چپلیں یہاں پر اتاریں تاکہ کسی بھی طرح کی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ خادمین بھی موجود ہیں خدمت کے لیے، اور امانات جو سامان وہ لے کر آئیں وہ یہاں پر رکھیں۔ یعنی بالکل پرفیکٹلی مینٹینڈ صحن بی بی سیدہ ام البنین جائے استراحت ہے خادمین کی طرف سے، حرم کی طرف سے زائرین کے لیے۔ انتہائی خوبصورت اس صحن کو مینیج کیا گیا ہے۔ کچرے کے ڈبے ہیں، جائے استراحت ہے، وضو کی جگہ ہے، پینے کا پانی ہے، ہر چیز، ہر ضرورت کو پورا کیا گیا ہے۔ اور خادم مجھے کہہ رہے ہیں کہ اونچی مت بولے، لوگ آرام کر رہے ہیں، تو میں دور چلا جاتا ہوں تھوڑا سا۔ مولا تمام مومنین و مومنات کو یہ خوبصورت مناظر نصیب فرمائیں، انشاءاللہ آئیں۔ اور ایک اہم چیز جس کی طرف خادم حرم نے اشارہ کیا کہ جو زائرین کرام دنیا بھر سے تشریف لائیں ان کے لیے مسائل شریعہ کے جوابات کا سینٹر بھی یہاں پر کھولا گیا ہے۔ صبح انشاءاللہ مولانا حضرات بھی تشریف فرما ہوتے ہیں یہاں پر۔ انتہائی دیکھیے کتنا دین کے لیے کتنا آسان کیا گیا ہے، دین کو پہنچانا، دین کی تبلیغ و دین کو کے فروغ کو کس طرح سے اجاگر کیا گیا یہاں پر کہ جو زائرین کرام آئیں، جن کو وضو کے مسائل جاننے ہیں، نماز کے مسائل جاننے ہیں، ان کو حرم امیر المومنین کی زیارت کے مسائل جاننے ہیں، اصول و ضوابط جاننے ہیں، وہ یہاں پر تشریف لائیں اور تمام اصول و ضوابط کے ساتھ مولا امیر المومنین کی زیارت کو جائیں۔ یہ دیکھیے انتہائی پرسکون مناظر ہیں میرے مولا کے حرم کے۔ پینے کا صاف پانی، کچرے کے ڈبے، ہر چیز، ہر ضرورت کو ملحوظاتی رکھتے ہوئے، ہر چیز کو دیکھتے ہوئے یہاں پر خوبصورت مناظر۔ اور صحن ام البنین کا آسان سا تعارف یہ ہے کہ یہ بالکل سامنے دخول النساء ہے، یہاں پر صحن فاطمیہ ہے، اور اس کو باب الفرج کہا جاتا ہے، جہاں سے خواتین کے انٹرنس کا راستہ ہے۔ دیکھیے کتنا پرسکون منظر ہے، اور یہ صحن فاطمیہ کا راستہ ہے، یہیں سے مضیفہ امیر المومنین کا راستہ جاتا ہے۔ اور یہ میرے رائٹ سائڈ پر صحن یہاں پر شارع امام صادق ہے، اس کے ساتھ شارع امام زین العابدین ہے، اس کے ساتھ شارع طوسی ہے، اور یہ خوبصورت منظر حرم امیر المومنین کا۔ اور ایک اور چیز جس کی طرف خادم نے اشارہ کیا، میں چاہتا ہوں کہ میں آپ تمام مومنین تک پہنچاؤں، کہ جو مومنین یہ سمجھتے ہیں کہ حرم میں اگر کچھ گم ہو جائے تو کہاں سے ملے گا، یہاں پر دفتر بنایا گیا ہے لوسٹ اینڈ فاؤنڈ۔ جو چیز گم ہو جائے، آپ کی کوئی بھی چیز، تسبیح ہے آپ کی کوئی امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو آپ رکھ کے بھول گئے اور کسی نے اٹھا کر کسی کو پہنچائی، تو وہ اس دفتر تک پہنچائی جائے گی اور آپ کو یہاں سے ملے گی۔ یعنی کوئی یہاں پر استراحت کر رہا ہے، آرام کر رہا ہے، اور اس کی کوئی چیز یہاں سے گم نہیں ہو سکتی، یہاں سے اس کی چیز آفس میں پہنچا دی جائے گی، اس آفس میں، دفتر گمشدگان میں، اور یہاں سے جو ہے وہ اپنی چیز کو حاصل کر سکتا ہے۔ باب قبلہ پر، شارع رسول پر صحن ام البنین، اور آپ تمام مومنین کو رات کے اس پہر میں زیارت کروانے کا شرف حاصل کر، اور مولا تمام مومنین و مومنات کو زیارت کربلا اور نجف نصیب فرمائیں۔ صحن فاطمیہ کا راستہ انتہائی خوبصورت راستہ، آپ کی دعاؤں کا طالب خادم الزائرین صالح رضا کربلائی نجف اشرف حرم امیر المومنین سے آپ کی خدمت میں، آپ ہمیں اپنی خاص دعا میں یاد رکھیے۔ فی امان اللہ۔